السلام عليكم ورحمة الله. الجامعة الإسلامية دار العلوم دوبند کی جانب سے ایک اہم اعلان. اعلان کیا ہے توجہ فرمائیں. مورخہ 15 اگست 2022 بروز پیر یوم آزادی کے موقع پر تعطیل عام رہے گی. یوم آزادی کے 75 سال مکمل ہونے کے موقع پر آدھے منزل کے سامنے میدان میں پرچم کشائی کی تقریب ہوگی, جس میں حضرت مولانا سید ارشد مدنی صاحب صدر مدرسین دار العلوم دیوبند خطاب فرمائیں گے. تمام طلبہ عزیز پروگرام میں شرکت فرمائیں. پرچم کشائی کی تقریب 7:30 بجے آزائی منزل کے سامنے والے میدان میں کی, اس لیے تمام طلبہ متوجہ ہوں. اور تمام سامعین اور ناظرین حضرات سے درخواست ہے کہ جانشین شیخ الاسلام صدر جمعیت علماء ہند حضرت مولانا سید ارشد مدنی کے خطاب کو ضرور سماعت فرمائیں. چینل کو سبسکرائب کر لیں, ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں.